अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और स्टडी भी कर रहे होंगे। बेटे आज आप लोगों का ये जो है वो लास्ट लेक्चर होगा जो ऑनलाइन आपको मिलेगा इंशाल्लाह। इसके बाद हम क्लास में मिलेंगे और इसका मैं आज इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ, कायद्स विजन एंड पाकिस्तान, यानी कायद आज़म का ख्वाब और पाकिस्तान। ठीक है जी। सबसे पहले आपको ये समझना चाहिए इस लेसन में कि कायद आज़म ने जो है वो पाकिस्तान के फाउंडर कहलाते हैं और उन्होंने क्या क्या स्ट्रगल्स की और किन किन के साथ मिलके उन्होंने पाकिस्तान का जो आइडिया दिया था, टू नेशन थ्योरी जो है वो क्या है, थोड़ा सा आपको रिकॉल करना पड़ेगा। उसी के ऊपर ये 5-4 पैराग्राफ पर मुश्तमिल एक लेसन है जो इंशाल्लाह ताला हम अभी शुरू करते हैं, लेकिन इसकी कंटिन्यूशन हम क्लास में करेंगे। सबसे पहले वो वर्ड्स जो इसके पहले पैराग्राफ में या लेसन में आएंगे उनको एक दफ़ा देख लेते हैं। एब्स्ट्रैक्ट विच इज़ अनटचेबल, या जिसको छुआ नहीं जा सकता। नॉट कंक्रीट, कंक्रीट वो होते हैं जिनको छुआ जा सकता है। ठीक है जी। इसी तरह से एप्टीट्यूड रुझान को बोलते हैं, दिलचस्पी को बोलते हैं, जिसकी तरफ इंटेंशन हो उसको। उसके बाद है डिसइंटीग्रेशन, डिसइंटीग्रेशन फैलने को, ब्रेकिंग अप इंतशार को बोलेंगे। ठीक है। उसके बाद है इमरजेंस, ज़हूर होना, अपीयर होना। इनॉर्मिटी, बहुत ज़्यादा वास्ट साइज को हम बोलेंगे। नेक्स्ट है जी एथनिक, एथनिक कहते हैं नस्ली या किसी खानदान को बोलते हैं, बिलोंगिंग टू अ पर्टिकुलर रेशियल ग्रुप। पाइवेट, पाइवेट कहते हैं मरकजी नुक्ता, सेंट्रल पॉइंट। उसके बाद है परसूट, सरगर्मियाँ, एक्टिविटीज़, एक्ट ऑफ स्ट्राइविंग। ठीक है। उसके बाद आएगा स्टेरलिंग, स्टेरलिंग कहते हैं जी वेरी हाई क्वालिटी, हकीकी। और परसूट फिर दोबारा आ गया ताकुब, चेस, जुस्तजू या कोई सरगर्मी। प्रेडिजिस, प्रेडिजिस कहते हैं तासुबात। ठीक है जी, नैरो माइंडेडनेस उसको बोलेंगे। सेक्टेरियन, सेक्टेरियन फ़िरका को सेक्ट बोलते हैं, और सेक्टेरियन जिनकी फ़िरका वाराना सोच हो। ठीक है। एथनिक, रेस, नस्ल को बोलेंगे। उसके बाद आपके पास जो है वो एक वर्ड है थोड़ा ऊपर है, मैं उसको नीचे कर लेता हूँ ज़रा आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। लिंगुअल, लिंगुअल एक ज़ुबान बोलने वाले, लैंग्वेज को बोलते हैं, लैंग्वेज लासानी वाले। ठीक है। ठीक है जी। उसके बाद है डिसइंटीग्रेशन, इंतशार, ये ऑलरेडी था। स्ट्रिकन, सफरिंग, मुतासर ज़दा। फेटल डिजीज़, मुहलिक बीमारी, किलिंग डिजीज़। ठीक है जी। इलनेस है ये बेटिक पर्टिकुलरली। डाइवर्टेड, अनफोकस्ड, मुड़ा हुआ, मुंतशिर भी हो सकता है। और उसके बाद है बिट्स, टुकड़े, पीस, स्मॉल पीस, क्रीड, अकीदा, बिलीफ। उसके बाद है डेमोक्रेट, जमहूरियत पसंद, यानी वन हु बिलीव्स इन इक्वल राइट्स। फुटाइल, यूजलेस, फजूल। मॉडरेट, एतदाल पसंदी, मॉडेस्ट। उसके बाद एम्बिशन, गोल, एम। एप्टीट्यूड पहले भी पता था, रुझान, जहानत जो है, एबिलिटी टू टेंड अ पर्टिकुलर थिंग। उसके बाद है प्रमोशन, प्रपोर्शन, अमाउंट, तनासुब को बोलते हैं। नोमन कल्चर, नेमिंग सिस्टम, नाम रखने का निज़ाम। उसके बाद है लिटरेचर, टेक्स्ट, अदब को बोलेंगे। डिस्टिंक्टिव, मखसूस, करेक्टरिस्टिक्स, फीचर्स, प्रॉपर्टीज़, नुमाया। अफ्रिंड, ओ, दावे करना, अहद करना। क्लेम, वननेस, सॉलिडिटी, एक होना। यूनाइटेड, मुत्तहिद। वोएज, जर्नी, सफ़र। चलें जी, अब पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। ड्यूरिंग द अर्ली एंड डिफ़िकल्ट टाइम्स ऑफ पाकिस्तान इमरजेंस, ड्यूरिंग दौरान अर्ली, इब्तदाई, एंड डिफ़िकल्ट और मुश्किल टाइम्स औकात ऑफ पाकिस्तान इमरजेंस, पाकिस्तान की तख्लीक। पाकिस्तान की तख्लीक के इब्तदाई और मुश्किल औकात के दौरान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अंडरटुक ज़िम्मा लेना, टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी, अ कंट्री वाइड टूर, मुल्क भर के दौरे का। पाकिस्तान के क़याम के इब्तदाई और मुश्किल औकात के दौरान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुल्क के दौरे का ज़िम्मा लिया। ही एम्ड एट बिल्डिंग कॉन्फिडेंस, आपका मकसद एतमाद बहाल करना, एंड रेजिंग पीपल स्पिरिट, और लोगों के जज्बात बुलंद करना था। डोंट
be overwhelmed by the enormity of the task, اور overwhelmed ہار جانا، مغلوب ہو جانا، enormity زیادتی، بڑھ جانا of the task کام کی زیادتی سے مت مغلوب ہو جاؤ. یہ تقریر کے الفاظ ہیں آپ کے. He said in a speech at لاہور، آپ نے لاہور کی تقریر میں کہا کام کی زیادتی سے مت گھبراؤ. There are many examples in the history of young nation building. وہاں نوجوان قوموں کی تعبیر میں کئی مثالیں ہیں. Building themselves up، جنہوں نے خود کو تعمیر کیا by sheer determination، پختہ ارادے سے and force of character، اور کردار کی طاقت سے. یہاں تاریخ میں کئی نوجوان قوموں کی مثالیں ہیں جنہوں نے خود کو پختہ ارادے اور کردار کی طاقت سے تعمیر کیا. You are made of sterling material and second to none. آپ sterling material کہتے ہیں عمدہ مادہ، پیور مٹیریل، اینڈ سیکنڈ ٹو نن، کوئی آپ کا ثانی نہیں، کوئی نظیر نہیں ملتی. آپ عمدہ مادے سے بنے ہیں اور کوئی آپ کی نظیر نہیں. آپ لاسانی ہیں، آپ بے نظیر ہیں، یہ بھی کہہ سکتے ہیں. کیپ اپ یور مورل، اپنا حوصلہ بلند رکھو. ڈونٹ بی افریڈ آف ڈیتھ، موت سے مت ڈرو. یو شوڈ فیس اٹ بریولی ٹو سیو دا آنر آف پاکستان اینڈ آف اسلام. آپ کو پاکستان اور اسلام کے تحفظ کے لیے اس کا بہادری سے سامنا کرنا چاہیے. ڈو یور ڈیوٹی، اپنا کام سر انجام دو. اینڈ ہیو فیتھ ان پاکستان، اور پاکستان میں ایمان رکھو. اٹ ہیز کم ٹو اسٹے، یہ قائم رہنے کے لیے بنا ہے. تو بیٹا یہ ٹرانسلیشن میں نے آپ کو ساتھ ساتھ کر دی ہے، پھر بھی آپ لوگ ذرا ایک دفعہ دیکھ لیں ٹرانسلیشن بھی. تو میں اس کو تھوڑا سا اوپر کر رہا ہوں، یہ دیکھیں جی، ٹھیک ہے جی. اس کو آپ خود پڑھ لیجئے گا. میں آگے جا رہا ہوں نیکسٹ پیراگراف کے لیے، وقت بچانا چاہتا ہوں. جی نیکسٹ پیراگراف جو ہے سیکنڈ پیراگراف، اس میں کہتے ہیں دا ہول جرنی آف گریٹ لیڈر اسٹرگل، تمام سفر عظیم رہنما کی جدوجہد کا. فور سیپریٹ ہوم لینڈ، علیحدہ وطن کے لیے. فور دا مسلمز، مسلمانوں کے لیے. آف سب کانٹیننٹ، برے صغیر کے. واز بیسڈ، وہ مشتمل تھا. آن پائیوٹ، پائیوٹ کہتے ہیں مرکزی نقطہ، سینٹرل پوائنٹ. آف مسلم یونٹی، مسلم اتحاد. اینڈ وننس ایز نیشن، اور وحدانیت بطور قوم. عظیم رہنما کا تمام سفر برے صغیر کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کی کوشش تھی، جس کی بنیاد مسلمانوں کا اتحاد اور بطور قوم وحدانیت مرکزی نقطہ تھا. He talked about پاکستان، آپ پاکستان کے متعلق بات کرتے. In such clear terms، اتنی واضح اصطلاحات میں. That common man، کہ عام آدمی could understand it، اسے سمجھ سکے. آپ پاکستان کے متعلق اتنی واضح اصطلاحات میں بات کرتے کہ عام آدمی اسے سمجھ سکے. We are a nation، ہم ایک قوم ہیں. He affirmed 3 years before، آپ نے 3 سال قبل اعلان کیا. The birth of پاکستان، پاکستان کے قیام سے. آپ نے پاکستان کے قیام سے 3 سال پہلے اعلان کیا. With our own distinctive culture and civilization، ہم اپنے امتیازی civilization ثقافت، کلچر، civilization تہذیب، کلچر ثقافت کو بولیں گے. ہم اپنے امتیازی ثقافت اور کلچر، لینگویج اینڈ لٹریچر، زبان اور ادب، آرٹ فن اور آرکیٹیکچر اور فن تعمیر، نیم اینڈ نومنکلچر، نام اور نام رکھنے کے طریقے، سینس آف ویلیوز، اقدار کا احساس، اینڈ پرپورشن اور تناسب، لیگل لاز، جائز قوانین، اینڈ مورل کوڈز اور اخلاقی ضابطے، کسٹم، رواج، اینڈ کیلنڈر اور تقویم، ہسٹری، تاریخ، اینڈ ٹریڈیشن اور روایت، ایپٹیچیوڈ، رجحان، اینڈ ایمبیشن اور مقاصد. یا جس طرح میں نے انگلش بولی نا اسی طرح اردو لکھ دینی ہے آپ نے. ان شارٹ، مختصراً، وی ہیو آور اون ڈسٹنکٹیو آؤٹ لک آن لائف، مختصراً ہمارا زندگی کا نظریہ زندگی علیحدہ ہے. یہ دو قومی نظریہ کا ایک پہلو ہے، ٹھیک ہے. بہرحال اس کا میں ترجمہ آپ کو اب صرف ترجمہ بولنے لگا ہوں. آپ نے کہ ہمیں پاکستان سے 3 سال قبل اعلان کیا ہم ایک قوم ہیں.
اپنے امتیازی کلچر اور تہذیب اور ثقافت، زبان اور ادب، فن اور فن تعمیر، نام رکھنے کے طریقے، اقدار کا احساس اور تناسب، جائز قوانین اور اخلاقی ضابطے، روایات اور تقویم، تاریخ اور روایات، رجحان اور مقاصد۔ مختصراً ہم اپنے علیحدہ نظریہ زندگی رکھتے ہیں۔ پھر بھی آپ اس کا اگر بامحاورہ دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی میں آپ کو بتایا تھا، ویسے تو میں نے کر دی ہے، یہ اس کو تھوڑا نیچے کر رہا ہوں تاکہ آپ اس کو پڑھ سکیں۔ آج کا آپ کا جو کام ہے وہ یہاں تک ہی ہے بیٹے، یہ میں ایک دفعہ پڑھ دیتا ہوں۔ عظیم رہنما کا تمام سفر برصغیر کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کے لیے کوشش تھی، جس کی بنیاد مسلمانوں کے اتحاد نے بحیثیت قوم ایک یکجا کرنا تھا۔ انہوں نے ان کے متعلق اتنے سادہ الفاظ میں بات کی کہ عام آدمی اس کو آسانی سے سمجھ سکے۔ آپ نے پاکستان بننے سے قبل بڑے دعووں سے یہ فرما دیا تھا کہ ہم ایک قوم ہیں، اپنے مخصوص کلچر، تہذیب، زبان، فن تعمیر، نام اور نام رکھنے کے اصول، اقدار کے تناسب، بنیادی قوانین اور اخلاقی قدریں، رسم رواج، کیلنڈر، تاریخ اور روایات، ذہانت اور بلند نظری، مختصراً ہمارا اپنا مخصوص طرز زندگی ہے۔ ٹھیک ہے بیٹے، اس کو یاد کر لیجئے گا، آج یہاں تک آپ نے اس کو کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔